मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एहसास न्यूज़ के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अमजद इरशाद चौधरी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं ये पाकिस्तान से मुतल्लिक है और पाकिस्तान में एक और जो अफसोसनाक स्कैंडल चल रहा है जो दिल हिला देने वाला है उस पर हम आप बात करेंगे। रवायती बातें तो उस पर बहुत हो रही हैं, लेकिन हम जो बात करेंगे उसमें बताएंगे कि यहाँ क्या नहीं हो रहा और किन चीज़ों से मामला जो है ये मशकूक होता जा रहा है और ये बार बार ये चीज़ सामने आ रही है, तो आखिर हुकूमत इस पर क्यों नहीं एक्शन ले रही। ये हम बात कर रहे हैं बावलपुर इस्लामी यूनिवर्सिटियाँ में जो सामने आया है स्कैंडल कि वहाँ पर जो है 3 आला अफसर और अब कहा जा रहा है कि कुछ प्रोफेसर भी इस सारे स्कैंडल में मुलविस हैं, जिनमें वहाँ जो तालबात पढ़ती हैं जो गरीब लोगों की होती हैं, जो मुतवस्सत तबके की होती हैं, उनका जो इस्तेसाल करने का पूरा एक रैकेट चलाया जा रहा था। उन बच्चियों को ब्लैकमेल पहले इनको फंसाया जाता था, ब्लैकमेल किया जाता था, फिर इनको नशे पे भी लगा दिया जाता था और फिर जो है इन्हें आगे भी जो है लोगों के पास जो है भेजा जाता था, उन्हें मजबूर करके उनकी वीडियोस बनाकर। तो इस पे हम बात करेंगे कि ये पूरा मामला कैसे है। ये तो अब आपको कहानी ये शुरू हुई है जनाब के जो इस यूनिवर्सिटी के बावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी के चीफ़ सिक्योरिटी अफसर हैं, जो रिटायर्ड मेजर भी हैं एजाज़ शाह, उनकी गाड़ी को पुलिस ने रोका और ज़ाहिर है पहले से पुलिस को कुछ पता होगा, वरना ये आम तौर पर पुलिस नहीं रोकती। और फिर वो एक रिटायर्ड अफसर भी थे और यूनिवर्सिटी के चीफ़ सिक्योरिटी अफसर थे, वो तो अपना तारुफ कराते तो निकल जाते हैं। यहाँ पर तो आप पता है पुलिस पंजाब में या पाकिस्तान में क्या होता है कि बासर लोगों को रोकना पुलिस के लिए जो है वो आसान नहीं होता, उनके गले पड़ जाता है। बहरहाल पुलिस ने उनको रोका, उनकी गाड़ी से आइस बरामद हुई। फिर जब आगे मामला बढ़ा तो उनका जब फ़ोन्स चेक किए गए, ज़ाहिर है पुलिस के पास ये इतला होगी, वरना पुलिस आमतौर पर फ़ोन चेक नहीं करती, तो उससे सैकड़ों लड़कियों की जो है काबिल एतराज़ वीडियोस बरामद हुई। अच्छा, इस पे आप बावलपुर पुलिस को दाद दें, उसके DPO को अब्बास शाह को दाद दें, और वो वाकई हकीकी शाहजी हैं कोई कि उन्होंने जो है इस मामले पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया, उन्होंने इसे आगे बढ़ाया, तमाम दबाव मुस्तरद किया और उसके नतीजे में हुआ ये कि उस मामले की तहक़ीक़ात जो है अब तक अगरचे उस पैमाने पर नहीं हुई, लेकिन वो स्कैंडल दबाने की जो कोशिशें हैं वो नाकाम हुई हैं। तो इस पे जब बाद में इस मामले को आगे बढ़ाया गया तो फिर जो डायरेक्टर फाइनेंस हैं अबू बकर, वो भी इसमें मुलविस निकले, उन्हें भी पकड़ लिया गया है, उनसे भी क्रिस्टल बरामद हुई है, और जो इंचार्ज ट्रांसपोर्ट अल्ताफ़ हैं वो भी। अब ये पूरा मामला खुल कर आ गया। अच्छा, बावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी में हज़ारों तालबात हैं। इस पूरे मामले से एक तो पूरे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों पर एक बड़ा सवालिया निशान लग गया है कि क्या वहाँ पर लोगों की बच्चियाँ महफूज हैं या नहीं है, क्योंकि ये मामला ये तो खैर बड़ा स्कैंडल सामने आया, लेकिन इससे पहले कराची यूनिवर्सिटी में, सिंध की एक आधी यूनिवर्सिटी में और पहले कई और यूनिवर्सिटियों में भी छोटे छोटे मामला ये सामने आ चुके हैं। और ये सारा खेल जो खेला जाता है ये आम तौर पर नंबरों का खेला जाता है कि उन तालबात को फंसाया जाता है कि उन्हें अच्छे नंबरों से पास कर दिया जाएगा, और अगर उन्होंने उनके मुतालबात पूरे ना किए तो उन्हें फ़ेल कर दिया जाएगा, और जो कमज़ोर तालबात होती हैं वो फंस जाती हैं। इसके अलावा ये इस तरह भी खेला जाता है कि जो पहले जो लड़कियां जो है वो उनके जाल में फंस चुकी होती हैं, उन्हें ब्लैकमेल किया जाता है, और जो नई लड़कियां आती हैं उन्हें कहा जाता है कि वो किसी तरह उन्हें भी इस मामले में किसी भी तरह फंसा कर शामिल कर दें। और जो पुरानी लड़कियां होती हैं वो ज़्यादा चालबाज होती हैं, उनके हाथों मजबूर होती हैं, तो जो नई लड़कियां आती हैं उन्हें किसी न किसी तरह खाने पिलाने के बहाने या किसी भी बहाने से उन्हें इस मामले में फंसा लेती हैं। और जब एक बार वो फंस जाती हैं, उनकी वीडियोस बन जाती हैं, तो फिर उनके पास कोई और जो है उससे बचने का रास्ता वो नहीं पाती। तो ये बहुत बड़ा स्कैंडल है। इससे बावलपुर यूनिवर्सिटी में तो तालबात की हाज़िरी भी मुतासर हो गई है, लोग डर गए हैं। और उसका एक और माशरती पहलू ये है कि ये जो भी सैकड़ों या बाज़ फिगर्स के मुताबिक हज़ारों की तादाद आ रही है जो भी तालबात उनके चुंगल में फंसी हुई थी, लेकिन जो नहीं फंसी हुई थी वो भी माशरे में आप देखें कि यहाँ हमारा माशरा किस तरह का है। अब जो बावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी में जितनी भी तालबात पढ़ती हैं, उनके महल्लेदार, उनके रिश्तेदार उनके बारे में शकूक का शिकार हो गएंगे, पता नहीं ये बच्ची भी उस मामले में ना मुलविस हो। तो इतना बड़ा ये मामला है, लेकिन अब इतने दिन गुजरने के बावजूद इस मामले पर वफाकी हुकूमत की तरफ से मुकम्मल खामोशी है। गवर्नर पंजाब जो इस यूनिवर्सिटी के चांसलर हैं, उनका अपना तल्लक बावलपुर से है, लेकिन उन्होंने इस मामले पर अब तक अपना मुंह नहीं खोला, एक बात नहीं की। फिर ऊपर से लेकर नीचे तक ऐसी खामोशी है कि ऐसा लगता है कि बहुत कुछ छुपाने की कोशिश हो रही है। और इस तरह के मामलात में ये देखा गया है
کہ بدقسمتی سے پاکستان میں اعلیٰ شخصیات ملوث ہوتی ہیں، اور اب تو ایک ARY TV نے اس میں یہ شبہ ظاہر کیا ہے کہ اس میں ایک وفاقی وزیر کا بیٹا بھی ملوث ہے سارے ریکٹ میں، اور یہ غریبوں کی بچیاں ہوتی ہیں، متوسط طبقے کے لوگوں کی بچیاں ہوتی ہیں، اور انہیں یہ جو بااثر لوگ ہیں یہ کھلونا بنا کر استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ بہت مشکوک ہو گیا ہے۔ اچھا، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی خود بہاولپور بھی گئے، کسی بہاولپور کا بھی انہوں نے دورہ کیا، لیکن وہاں پر بھی انہوں نے یونیورسٹی وہ نہیں گئے۔ پھر اس معاملے بھی آپ دیکھیں کہ قصور میں ایک بچی کا معاملہ سامنے آیا تھا، تو پورا میڈیا جو ہے اس کے اوپر لگ گیا تھا، پوری حکومت اس کے اوپر لگ گئی تھی۔ صرف ایک بچی کا معاملہ تھا، وہ بچی اگرچہ قتل بھی ہوئی تھی لیکن بچی ایک تھی۔ یہاں ہزاروں بچیوں کی بات آ رہی ہے، سینکڑوں بچیوں کی بات آ رہی ہے، لیکن جو حکومتی حامی میڈیا برگیڈ ہے وہ بھی اس معاملے پر خاموش ہے۔ اس لیے بھی نظر آتا ہے کچھ نہ کچھ جیسے اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پھر جو پنجاب حکومت نے اس کے اوپر کمیٹی بنائی ہے، اس میں آپ دیکھیں 2 DIG ہیں اور ایک سیکریٹری مدنیات ہیں، یعنی کتنی روایتی سی کمیٹی ہے۔ چھوٹے چھوٹے معاملات پر پنجاب حکومت GIT بنا دیتی ہے، اور یہ اتنا بڑا معاملہ ہے، ہزاروں طالبات کا ہے، اتنا بڑا معاشرتی مسئلہ ہے، لوگ اپنی بچیوں کو یونیورسٹی بھیجنے پر جو ہے وہ گھبرانے لگ گئے ہیں، لیکن اس پر کوئی GIT نہیں بنائی گئی۔ حالانکہ اس میں تمام حساس اداروں اور FIA پر افسران شامل کر کے GIT بننی چاہیے تھی، اس میں IT ماہرین شامل کرنے چاہیے تھے تاکہ وہ ان موبائلز کا بھی تفصیلی معائنہ کریں۔ پھر یہ بچیوں کا معاملہ ہے، اس تحقیقاتی کمیٹی میں خواتین افسران بھی شامل ہونی چاہیے تھیں جو حساس اداروں میں ہیں یا جو پولیس میں ہیں، لیکن ایسا کچھ نظر نہیں آتا۔ اب یہ ساری چیزیں جو ہیں اس سے ایسا لگتا ہے کہ بظاہر جو ہے اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا، یونیورسٹی کے وائس چانسلر صاحب ہیں، وہ بجائے اس کے کہ اس کی تحقیقات کریں، وہ تو کہتے ہیں جی یونیورسٹی بدنام ہو رہی ہے، یعنی یہ یونیورسٹی میں بچیوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو بدنام نہیں ہو رہی، اور اب پولیس نے کچھ ملزم پکڑ لیے ہیں تو وہ یونیورسٹی بدنام ہو رہی ہے۔ پہلی فرصت میں حکومت اگر اس معاملے پر سنجیدہ ہوتی، وزیر اعظم صاحب جو ہے ہر معاملے پر بیان دیتے ہیں، لیکن ان کا بھی اس معاملے پر کوئی بیان نہیں آیا۔ ان کا اپنا تعلق جو ہے پنجاب سے ہے، اور گورنر صاحب جو چانسلر ہیں وہ تو ہیں ہی بہاولپور کے، لیکن سب اس معاملے پر خاموش ہیں۔ اس سے لگتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، کچھ بااثر لوگ اس میں ملوث ہیں جن کی وجہ سے جو ہے وہ خاموشی اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس معاملے پر یہ تمام لوگوں کو سول سوسائٹی کی طرف سے بھی کوئی خاص رد عمل سامنے نہیں آیا۔ HEC کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر مختار صاحب، انہوں نے کہا جی ان کو چوکوں پر لٹکا دینا چاہیے اگر وہ ملوث ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، چوکوں پر لٹکا دینا چاہیے، لیکن یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے، یہ معاملہ تو بڑے پیمانے پر سامنے آیا ہے، کچھ دیگر یونیورسٹیوں میں بھی سامنے آ چکا ہے، تو اس نے اس کے اوپر کیا کیا ہے؟ کیا امتحانات کا طریقہ تبدیل کیا ہے؟ سب سے زیادہ جو شکایت سامنے آتی ہے کہ یہ بچیوں کا استحصال جو ہے وہ نمبروں کے نام پر کیا جاتا ہے اور پاس ہونے کے نام پر کیا جاتا ہے۔ تو کیا یہ اعلیٰ تعلیمی کمیشن کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ اس طریقہ کار کو بدلے؟ جس طرح بورڈز کے امتحانات ہوتے ہیں، وہاں آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ آپ کا پرچہ کہاں کون چیک کرے گا، تو یونیورسٹی میں وہی ٹیچر آخر کیوں پرچہ چیک کرتا ہے جو وہاں پڑھاتا ہے؟ کیا HEC یہ میکنزم نہیں بنا سکتا کہ اس یونیورسٹی کے اساتذہ جو پڑھاتے ہیں وہ پرچے نہ چیک کریں، بلکہ ایک یونیورسٹی کے پرچے دوسری یونیورسٹی میں جائیں اور دوسری یونیورسٹی کے تیسری یونیورسٹی میں جائیں، تاکہ پیپر چیک کرنے والوں میں اور طلباء یا طالبات کے درمیان کوئی رابطہ نہ ہو، کوئی انہیں بلیک میل نہ کر سکے، کوئی نمبروں کے کھیل میں الجھا کر ان کی زندگی برباد نہ کر سکے۔ یہ تو بہت آسان ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ کوئی اس طرف جانا نہیں چاہتا، اور اس سارے معاملے سے جو فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ بااثر لوگ بھی ہیں جو ان بچیوں کو بعد میں جو بلیک میل ہو جاتی ہیں تو ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور ان کی محفلیں سجاتے ہیں۔ اس حوالے سے کچھ سوشل میڈیا پہ ویڈیوز بھی اب تو آ گئی ہیں، اگرچہ وہ غیر مصدقہ ہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ وہ بہاولپور یونیورسٹی کی طالبات کی ہیں یا کہاں کی ہیں، لیکن کم از کم ایک ویڈیو میں تو ایک بس دکھائی گئی ہے جس میں ایک کنڈکٹر بھی جو ہے وہ طالبات کے ساتھ بالکل غیر مناسب انداز میں کھڑا ہوا ہے، اور اسی طرح ایک گاڑی سے ایک ڈگی سے ایک لڑکی کو نکلتے ہوئے دکھایا گیا ہے، اسے بھی یونیورسٹی سے منسوب کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ پتہ ہے، ہمیں نہیں پتہ، یہ سوشل میڈیا پر غیر مصدقہ بھی ہوتی ہیں، لیکن اس معاملے کی تحقیقات کون کرے گا؟ اس کار کا نمبر واضح ہے، وہ کون بتائے گا کہ یہ کار کس کی ہے، اور وہ لگ بھی سرکاری نمبر رہا ہے؟ تو یہ سارے معاملے کی تحقیقات کرنا حکومت کی ذمہ داری تھی، لیکن اب تک جو اس معاملے پر سنجیدگی دکھائی جانی تھی وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی، جس سے یہ سارے معاملے پر جو ہے وہ شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس پر جو ہے سب کو آواز اٹھانی چاہیے، جو جہاں اٹھا سکتا ہے۔ سب کی بچیاں ہیں، بچیاں سانجھی ہوتی ہیں، کہ اگر اس معاملے کو نہ روکا گیا تو پاکستان میں لوگ اپنی بچیوں کو پڑھانے کے حوالے سے دوبارہ نظر ثانی پر مجبور ہو جائیں گے۔ یہاں یورپ میں دیکھیں، سب بچیاں جاتی ہیں کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، لیکن وہاں کسی کو یہ ڈر نہیں ہوتا
کہ وہاں انہیں کوئی بلیک میل کر لے گا یا ان کا کوئی کس طرح زبردستی سال کرے گا. لیکن پاکستان جیسے ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، بہت ہی افسوسناک ہے. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آئندہ بھی ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان کی عام خبروں کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کیا جاتا رہے. اللہ حافظ.